سوال، کیا ایمان اور کفر کے درمیان کوئی تیسرا درجہ بھی ہے؟ جواب، ایمان اور کفر کے درمیان کوئی واسطہ درجہ نہیں ہے، یا تو بندہ مسلمان ہوگا یا کافر، تیسری کوئی صورت نہیں کہ نہ مسلمان ہو نہ کافر۔ بہار شریعت، حصہ ایک، جلد ایک، صفحہ 181۔ صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔